السلام علیکم. اچھا ڈیسی کمپنی کا نیا اسٹاک آ گیا مزید کلو پترا اور دوسری کمپنی ہوتی ہیں، یہ ہے سینیٹری پیڈس لیڈیز پیڈ ڈیسی کمپنی کا، اور اس میں جو ہے مختلف سائز آتے ہیں، 16 پیس والا بھی ہوتا ہے، اس کی ویڈیو بھی جلد آئے گی. بہرحال یہ 10 پیس والا ہے جو کہ زیادہ بکتا ہے. ٹھیک ہے جی، سپر پلس ہے یہ سائز، یعنی کہ ایکسل سائز کنسیڈر ہوتا ہے یہ، اور ایک پیکٹ، یہ جو پیکٹ نظر آ رہا ہے آپ کو، اس میں 10 پیس ہی ہیں. ٹھیک ہے جی، ڈیسی کی یہ دیکھیے 10 پیسز ہیں اور میکسی ٹھیک ہے، اور ساری چیزیں اس پہ لکھی ہوئی ہیں. اس کا کارٹن ہوتا ہے، کارٹن ملے گا آپ کو، کھلا مال نہیں بیچتے، کارٹن ہوتا ہے 28 پیکٹ کا، تقریباً 28 پیکٹ نکلتے ہیں اس میں کارٹن میں سے. پیکٹ کا جو، یعنی کہ کارٹن کا جو ریٹ ہے وہ آپ کو ڈسکرپشن اور ٹائٹل میں مل جائے گا. آل پاکستان ڈیلیوری اویلیبل ہے، تو جو خواتین وغیرہ یا بھائی جو بھی سیلر حضرات ہیں وہ ہم سے منگاتے ہیں، تو کوئی پوسٹ آفس کے تھرو منگاتا ہے، جو خرچہ ہوتا ہے اس پہ ہم ایڈ کر دیتے ہیں، باقی بلٹی ہوتا ہے. آل پاکستان بازار یہ بلٹی کارکو سے ملتا ہے. اگر کوئی کہتا ہے خواتین وغیرہ بھائی پوسٹ آفس سے چاہیے، تو وہ بھی پاسیبل ہے. ٹھیک ہے، 1 سے 2 کارٹن کم سے کم آپ نے آڈر کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، 2 کارٹن ہم کوشش کرتے ہیں، کنسیڈر کرتے ہیں آڈر کا. یہ باقی ڈیٹیل اس پہ آپ پڑھ سکتے ہیں جو بھی لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی، ایکسپائری 3 سال کی ہوتی ہے اس پہ تقریباً، اور بالکل فریش مال ہوتا ہے، یہ ہول سیل کراچی سے بھیجے جاتے ہیں، اور ہم یہ خود اسٹاک جو ہے یہ اٹھا رہا ہوتا ہے بولڈن مارکیٹ سے، یہ آ رہا ہوتا ہے ہمارے پاس. ٹھیک ہے، وہیں جو جیسے سپلائر سب جگہ دیتے ہیں، تو ہم یہاں سے پھر یہ آل پاکستان اس کو بھیج رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی، اس کے علاوہ کلو پترا ہے وہ بھی آپ کو مل جائے گا، واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ آ رہا ہے، اس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں آل پاکستان ڈیلیوری کے لیے. جتنے بھی کارٹن چاہیے ہول سیل کے حساب سے، اگر آپ کو چاہیے زیادہ چاہیے تو مزید ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، جو ریٹ ڈسکرپشن میں لکھے ہوئے ہیں اس سے بھی زیادہ ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا. جتنی کوانٹٹی کارٹن کی بڑھتی رہے گی اتنا ہی ڈسکاؤنٹ تھوڑا سا بڑھتا رہے گا، ذہن میں رکھ لیجیے گا. تو ہول سیل ریٹ ہے. ٹھیک ہے، تو ایک کارٹن جو ہے وہ ریزنیبل پرائز پہ دیا جا رہا ہے، ایک کارٹن دو کارٹن، تو رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر اسکرین پہ آ رہے ہیں آل پاکستان ڈیلیوری.